बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग लाहौर और मैं आपकी होस्ट जन्नत जमशेद एक नई सुबह के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। कैसे आप लोग? ठीक ठाक होंगे, खुश रहें, आबाद रहें और अपनों को भी खुश रखें। नाजरीन, आज हम बात करेंगे करप्शन के हवाले से। तो थोड़ी सी डिटेल में आपको बताती चलूँ कि 31 अक्टूबर 2003 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने ये ऐलान किया कि हर साल 9 दिसंबर को वर्ल्ड एंटी करप्शन डे मनाया जाएगा, जिसके बाद हमने देखा कि 9 दिसंबर 2004 में पूरी दुनिया में वर्ल्ड एंटी करप्शन डे मनाया गया। इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि आलमी मुआशरे को करप्शन से पाक करने के अज़्म को फ़रोग़ देना और ऐसे इक़दामात उठाने हैं कि करप्शन को जड़ से उखाड़ दिया जाए। लेकिन अगर हम अपने मुल्क की बात करें, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान की बात करें, तो आपने देखा होगा कि किसी भी शख्स पर या किसी भी फ़र्द पर अगर करप्शन का इल्ज़ाम लगता है तो अगले दिन जब वो अदालत के रूबरू पेश होता है तो वो विक्ट्री का निशान बनाता है। और आपने ये भी देखा होगा कि चंद दिनों के बाद वो लेन देन करके बाइज़्ज़त तौर पर बरी भी हो जाता है। उसके साथ साथ जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में जायज़ या नाजायज़ काम करवाने के लिए रिश्वत का सहारा लेना ही पड़ता है। किसी भी शख्स पर अगर करप्शन का इल्ज़ाम लगता है, बदउनवानी का इल्ज़ाम लगता है, तो आपको उसके चेहरे पर नदामत नज़र नहीं आएगी, बल्कि वो इसको चालाकी, अयारी, मकारी गर्दानता है, हुनर समझता है। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलूँ कि दिलावर फिगार का एक बड़ा ही मशहूर मिसरा है। वो कहते थे कि रिश्वत लेके फंस गया, रिश्वत देकर छूट जा, कि अगर रिश्वत लेते हुए पकड़े गए हो तो रिश्वत देकर छूट भी जाओगे। उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान का निज़ाम कैसा है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कल मुल्क भर में करप्शन परसेप्शन 2021 का सर्वे जारी किया। उस सर्वे में आवाम से राय तलब की कि महंगाई, बेरोजगारी और करप्शन पर पाकिस्तानी आवाम क्या कहते हैं। तो पाकिस्तानी आवाम ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि पाकिस्तान में करप्शन की जो 3 बड़ी वजूहात हैं, उनमें से एक ये है कि पाकिस्तान का एहतसाब का अमल बहुत कमज़ोर है। दूसरी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो ताकतवर तबका है उसमें हवस पाई जाती है। और तीसरी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तानियों की कम तनख्वाहें हैं, जिसकी वजह से वो करप्शन करते हैं। जबकि पाकिस्तानियों ने पुलिस को सबसे ज़्यादा करप्ट तरीन इदारा गर्दाना, अदलिया को दूसरा नंबर दिया, टेंडर और लेने वालों को तीसरा नंबर, जबकि अगर मैं बात करूं तो सेहत के शोबे को चौथा नंबर दिया है। मौजूदा हुकूमत की बात करूं तो जब मौजूदा हुकूमत इक़्तिदार में आई थी तो इन्होंने करप्शन के खिलाफ एक नारा बुलंद किया था। उन्होंने कहा था कि एहतसाब करेंगे, करप्शन को पाक करेंगे। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पाकिस्तान को करप्शन से पाक कर सकी है या नहीं, इस पर बात करेंगे। करप्शन की वजूहात क्या है, इस पर बात करेंगे। तो अपने मेहमान का तारुफ आपसे करवाए चलती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सलमान मलिक, जो कि बैरिस्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ऑल गुड। ठीक ठाक जी। अच्छा सर, जैसा कि आज हम बात करेंगे करप्शन के हवाले से, पाकिस्तान की बात करें तो कोई भी ऐसी हुकूमत नहीं है जिसने कहा हो कि पाकिस्तान को करप्शन से पाक करेंगे, एहतसाब के अमल को मजबूत करेंगे। आपको क्या लगता है, वाकई में वो कर पाते हैं कि नहीं? थैंक यू सो मच। डेफिनेटली एक बड़ा दिन है, एक ऐसा दिन जिसके ऊपर हम बहुत सारे इरादा करते हैं, बहुत सारी पॉलिसीज़ सामने रखते हैं, एम करते हैं कि नेक्स्ट ईयर हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, और हर गवर्नमेंट जो आती है वो इस पर काम करती है, लेकिन काम नहीं हो रहा। स्टेटिस्टिक्स आपके सामने है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल क्या व्यूज़ दे रहे हैं, क्या पब्लिक व्यू आ रहा है, वो सब कुछ सामने है। अभी जब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट देखी जाए कि पुलिस को जब वो सबसे पहले नॉमिनेट करते हैं कि द मोस्ट करप्ट डिपार्टमेंट इन दिस पाकिस्तान, तो बिकॉज पाकिस्तान की आवाम का डायरेक्ट जो ताल्लुक है वो पुलिस के साथ पहले पड़ता है। वो पुलिस है जिससे आगे कोई बात जाती है या वहाँ मसला सॉल्व हो जाता है। वहाँ कैसे मसला सॉल्व होता है वो पब्लिक से ज़्यादा कोई नहीं जान सकता। तो उसके बाद जब एहतसाब का अमल आता है तो वो जब बेस ही आपकी ख़राब हो जाए तो आगे आपका रिजल्ट क्या होगा वो आपके सामने है। तो द गवर्नमेंट्स आर टू मेक श्योर कि वो कैसी पॉलिसीज़ बनाते हैं, लेकिन पॉलिसीज़ कहाँ से बनेंगी? पॉलिसीज़ वो ये बना सकते हैं कि वो वन विंडो बना देते हैं, जी आप यहाँ पर आएंगे, हम चेक एंड बैलेंस रखेंगे, कोई आपकी नहीं सुन रहा तो आप हाई अप्स को एप्लीकेशन दे देंगे। ये कानून, प्रोसीजर्स, पॉलिसीज़ बनी हुई हैं, लिखी हुई हैं हमारे कानून में। पिछले साल एंटी करप्शन पंजाब ने एक ऐप लॉन्च की थी कि अगर कोई भी करप्शन देख रहा है अपने आसपास तो वो कंप्लेन कर सकता है, लेकिन अमली तौर पर काम हुआ या नहीं, दैट इज द सवाल। ये सवाल है, ये जो लॉ है हमारा प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1947, सिंस 1947 ये चल रहा है, इसमें अमेंडमेंट्स हो रही हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हुए हैं, लेकिन वो एप्लीकेशंस जब लोग लिखते हैं, एक तो ये
کہ یہ بھی دیکھنا ہے کہ لوگ کتنی تعداد میں اپلیکیشنز لکھتے ہیں لکھ رہے ہیں اور خود سے وڈرا کیوں کر لیتے ہیں. اپلیکیشن کی تعداد اتنی زیادہ نہیں ہے جتنا ہم لوگ سمجھتے ہیں. بہت کم لوگ ہیں جو اپلیکیشن لکھتے ہیں, کیونکہ یہاں پر عوام کو یہ بھی اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے میڈیا کے تھرو کہ دیر آر ٹو ٹائپ آف تھنگس. پہلا کہ آپ تنگ آ کے اپنے بڑے افسر کے پاس جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ جی یہ جو بندہ ہے اس نے میرا کام لٹکایا ہوا ہے, یہ میرا کام نہیں کر رہا. اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. وہ آئے گا, وہ اس کو ڈانٹے گا اور وہ کام ادھر کا ادھر ہی ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ اگر آپ اپنا قانونی حق استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پروسیجرز کا پتہ ہو. آپ پیپر پکڑیں, وہ اپنی کمپلینٹ لکھیں اور ہائی اپس کو دے دیں. دا مومنٹ آپ وہ کمپلینٹ دیں گے, اس کے اوپر جب نمبر مارک ہو جائے گا وہ پھنس جائے گا. وہ کمپلینٹ جو ہے وہ پھاڑ نہیں سکتا, وہ رد نہیں کر سکتا, وہ چلے گی, اس کے اوپر انکوائری مارک ہوگی اور وہ کیری آن ہوگی. اور ایک بندہ جو آپ کے شک میں ہے کہ یہ مجھ سے رشوت ڈیمانڈ کر رہا ہے یا جان کے میرا کام لیٹ کر رہا ہے, وہ پھنس جائے گا. اس کا جو بھی ڈاؤٹ فل, جو بھی کرمنل مائنڈ اس کے ذہن میں چل رہا ہے وہ سامنے آ جائے گا. تو دیز آر دا پروسیجرز جو عوام کو کیری آن کرنے پڑیں گے. بٹ یہاں پر دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ کہ کیا ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں جو کرپشن کو برا بھی سمجھتی ہے کہ نہیں. بالکل. اسی پر میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ ایک محلے میں رہ رہے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ ساتھ والے گھر میں ایک نئی گاڑی آ جاتی ہے, ایک نیا ٹی وی آ جاتا ہے, آپ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کے ڈسکس تو کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ کرپٹ انسان ہے, وہ کرپشن کرتا ہے, لیکن آپ آواز نہیں اٹھاتے, ان پلیٹ فارم پہ نہیں جاتے تاکہ اس کرپشن کو روکا جا سکے. ایگزیکٹلی. یہ یہاں بھی دو باتیں کر لیتے ہیں کہ اگر سرکاری افسر ہے آپ اس سے پوچھیں کہ تم نے فلانی گاڑی لے لی ہے یا فلانا گھر لے لیا ہے, یا ماشاءاللہ بوریاں آ رہی ہیں چاولوں کی, وزیرہ پتہ نہیں کہاں سے آ رہی ہیں, تو آپ ان سے پوچھیں تو وہ آگے سے آپ کو کہے گا کہ بھائی نے بھیجا ہے, بٹ صاحب نے بھیجا ہے, ملک صاحب نے بھیجا. میں تو مانگتا ہی نہیں ہوں, لیکن لوگ بھیجتے رہتے ہیں, لوگ دوستیاں ہی بڑھاتے ہیں. لیکن یہ بھی قانون میں لکھا ہوا ہے کہ آپ جو گفٹس لے رہے ہیں اپنی انکم سے زیادہ, وہ کس لیے لے رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے, وہ بھی دریافت ہونا ضروری ہے. اب جب مینشن کرنا ضروری ہے اپنے اثاثوں میں, مینشن کرنا بہت زیادہ ضروری اب ہو گیا ہے, کیونکہ جب ایف بی آر پیچھے پڑی ہے. ایف بی آر آج کل ایک آپ سی این آئی سی ڈالیں, آپ کو پتہ چل جاتا ہے کس کے نام پہ کیا چل رہا ہے. آپ کسی کی اگر انکم سے زیادہ اس کی لائف سٹائل دیکھ رہے ہیں تو سب سے پہلے تو وہ لائف سٹائل اس کی ڈپارٹمنٹ میں دیکھا جا رہا ہے. اس کے اپنے کولیگز, اس کے اپنے ہائی اپس کیوں نہیں مارک کرتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسے اس کو, یہ اپنے بچوں کو مہنگے سے مہنگے اسکول میں کیسے پڑھا پا رہا ہے, اور اس کا لیونگ سٹینڈرڈ کیسے انکریز ہو گیا ہے. جہاں تک رہی لوگوں کی بات, یہ ہم ہی وہ لوگ ہیں جو ان کو بوریاں پہنچاتے ہیں. ہم ہی وہ لوگ ہیں جو چاول دے کر آتے ہیں ان کے گھروں میں اور کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمارے تو بھائی ہیں, یا ہماری وہ ذاتیں مل جاتی ہیں, آپس میں کاسٹ سسٹم مل جاتا ہے, نہیں جی میرا بٹ بھائی ہے, جی میرا ملک بھائی ہے. اس طرح کی جب چیزیں چل رہی ہوتی ہیں تو آپ سوسائٹی میں ایک نا ہے کلچر جو ہے اس کو فروغ دے رہے ہوتے ہیں. آپ کرپشن کا کلچر آپ خود ہی فروغ دے رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ اس کو کرپشن سمجھتے نہیں ہیں, کیونکہ اس معاشرے میں کرپشن کو کرپشن نہیں کہا جاتا, بلکہ یہاں پر اگر کوئی نیا نام دینا ہو تو وہ گفٹ کا نام آ جاتا ہے. جی گفٹ دیا ہے, گفٹ وہی نا, اگر کسی کی 50,000 سیلری ہے اور اگر اس نے 2 لاکھ کی گاڑی لے لی ہے تو ہم کہتے ہیں واہ بھائی کتنا چالاک ہے, کتنا ہوشیار ہے, کیا ہنر ہے اس کے پاس. بریک کا وقت ہو گیا سلمان, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کا آغاز کریں گے, ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو ویلکم کہتے ہیں. ناظرین, آج پوری دنیا میں اینٹی کرپشن ڈے منایا جا رہا ہے, اور اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ کرپشن کو کس طرح سے کسی معاشرے سے ختم کیا جا سکتا ہے. نئے گیسٹ نے ہمیں جوائن کیا ہے, ہمارے ساتھ موجود ہیں نئی میر جو کہ جنرل سیکرٹری آل پاکستان انجمن تاجران ہیں. سر کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر. سر جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کرپشن کے خلاف یہ دن منایا جاتا ہے, اور کرپشن کے خلاف ہم باتیں تو بہت کرتے ہیں کہ کرپشن کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے, کرپشن نہیں ہونی چاہیے. اگر کرپشن ہوگی تو جمہوری اقدار کو نقصان پہنچے گا, جمہوریت کو نقصان پہنچے گا, معیشت کو نقصان پہنچے گا, لیکن عملی طور پر ہم کامیاب نہیں ہو پاتے. کیوں؟ دیکھیں جی, ہم نا اس وقت پوری دنیا کا جو نظام چل رہا ہے وہ سرمایہ دارانہ نظام ہے, اور سرمایہ دارانہ نظام کی جو پہلی خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ وہی قابل عزت ہے, وہی معتبر ہے جس کے پاس زیادہ پیسے ہیں. تو اب سچی بات آپ نے سر, میں تو آپ سے سیدھی باتیں کروں گا. تو اب جس کے پاس زیادہ پیسہ ہے اسی کے پاس طاقت ہے, اسی کے پاس وقار ہے, اسی کے پاس عزت ہے, اور اسی نظام کی یہی ایک خصوصیت اور خاصہ ہے. تو لہٰذا پھر اس حوالے سے جب پیسے کی دوڑ لگتی ہے تو پھر اس میں جو قواعد, ضابطے اور اخلاقیات
پھر وہ تمام ان چیزوں سے جو ہے نا وہ چیزیں بالاتر ہو جاتی ہیں اور پھر لوگ زیادہ سے زیادہ پیسہ اور سرمایہ سمیٹنے میں لگ جاتے ہیں. تو یہ بنیادی وجہ ہے کہ یہ اس نظام کے ساتھ یہ جڑی ایک بات ہے، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ لازم و ملزوم ہے، یہ ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ اس کو کم سے کم کیسے کیا جا سکتا ہے اسی سرمایہ دارانہ نظام میں رہتے ہوئے، زندگی گزارتے ہوئے. دیکھیں، جہاں دولت کی جو ہے وہ تقسیم درست نہیں ہوگی اور جہاں جو ہے وہ دولت جو ہے وہ کسی ایک جگہ ایک طبقے میں مرتکز ہوگی اور اس کے نتیجے میں محرومیاں پیدا ہوں گی، تو ان محرومیوں کو دور کرنے کے لیے بھی کرپشن ہوگی. بالکل. اور جو لوگ دولت کما رہے ہیں، جن کے پاس دولت مرتکز ہے، تو وہ اپنی اس دولت کو اور بڑھانے اور اس کو بچانے کے لیے بھی کرپشن کریں گے کہ کہیں یہ آگے جو ہے نا یہ ہماری دولت ہم سے چھن نہ جائے. تو یہ ایک نظام ہے اور اس نظام کے اندر میں آپ ہم سب آج کی دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں اور اس میں ہمیں یہی سوچنا ہے کہ اگر ہم نے کرپشن نہیں کرنی تو ہم نے اپنی دنیا اچھی نہیں ہو سکتی کرپشن کے بغیر. میں تو سیدھا آدمی ہوں، سیدھی بات کرتا ہوں، کاروباری آدمی ہوں. کرپشن آپ اس لیے نہ کریں کہ آپ نے اپنی آخرت بچانی ہے. تو اگر یہ سوچ آپ کے اندر ہو تو آپ کرپشن سے باز رہ سکتے ہیں کہ آپ نے اللہ کو جا کے حساب دینا ہے، مرنا ہے اور آپ کا یہ ایمان ہے، میرا آپ کا، ہم سب کے ایمان کا یہ حصہ ہے. لیکن دنیا کے اندر کرپشن کو پکڑنا پوری دنیا میں، یہ صرف ایک پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. آپ کبھی CNN دیکھیں، BBC دیکھیں، وہاں پر بھی بڑی بڑی کرپشن سٹوریز جو ہیں پوری دنیا کے بڑے بڑے حکمرانوں لیکن کی سر نا کرپشن کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے کام ہو رہا ہے. کل میں رپورٹ پڑھ رہی تھی تو نیوزی لینڈ کی بات کرتی چلوں تو وہاں پر کرپشن نہیں ہے. وہ ایسا واحد ملک ہے جہاں پر کرپشن سب سے کم ہے. ہمیں کام کرنے کی ضرورت تو ہے. آپ اس کو غلط کہو، عملی طور پر تو ہم نہیں کہتے غلط، ویسے تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ کرپشن کرنا غلط بات ہے، غلط چیز ہے. عملی طور پر مجھ پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے، ان پر کیا ہوتی ہے، آپ پر کیا ہوتی ہے؟ ختم تو کرنا ہے نا سر اسے. دیکھیں بات سنیں، کرپشن آپ نے ختم نہیں کرنی، آپ نے کم سے کم کرنی ہے، ٹھیک ہے نا. ختم تو نہیں ہونی، یہ تو بڑی کلیئر کٹ بات ہے. یہ آئیڈیل بات ہے. جبکہ دنیا جب سے بنی ہے نا جی، یہ تب سے ہے اور یہ رہنی ہے کسی نہ کسی شکل میں، کسی نہ کسی صورت میں رہنی ہے. اب آپ نے اسے کم سے کم کیسے کرنا ہے؟ آپ نے اپنے قوانین بہتر کرنا ہے. آپ نے کرپشن کو روکنا ہے تو آپ کو جو ہے وہ ڈیجیٹل کرنا ہے پورے نظام کو. دیکھیں نظام میں بہتری لانی ہے نا آپ نے، تاکہ اس کے مواقع کم سے کم آپ کو میسر آئیں. پھر آپ نے خود احتسابی بھی کرنی ہے، لیکن ریاست نے اپنا ایک احتساب کا نظام بھی بنانا ہے اور وہ احتساب کا نظام ایسا جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہو، نیوٹرل ہو، معتدل، بڑا کڑا ہو، لیکن وہ کسی ایک سائڈ پر اس کا جھکاؤ نہیں ہونا چاہیے. اور پھر جو کرپشن بیانی ہے نا، اس کے ذریعے پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں نا ہمارے ملک میں تو جو کرپشن بیانیاں ہیں وہ تو استعمال ہو رہا ہے اپنے سیاسی جو مخالفین ہیں ان کو دبانے کے لیے اور ان کی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے. اور آج تک دیکھیں ہمارے ملک کے اندر اگر ایک نیب، ایک احتساب کا ادارہ ہے جس نے کرپشن کی روک تھام کرنی ہے، بنیادی طور پہ وہی ایک ادارہ ہے. اب اس ادارے کا یہ حال ہے کہ وہ ادارہ جو ہے وہ پوری طرح سیاست کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ کرپشن کو ختم کرنے کے لیے استعمال نہیں ہو رہا. جن لوگوں پر کیسز بناتے ہیں، ایک آنا دھیلا ان سے برآمد نہیں کرتے اور وہ دندناتے پھر رہے ہیں اور ان کا کوئی احتساب نہیں ہو رہا. تو یہ کمزور ترین قوانین ول نہیں ہے کہ کرپشن کو روکا جائے. نظام ایسا ہے جو کرپشن کو سپورٹ کرتا ہے. اور آخری بات میں ایک اور بتاؤں جو سب سے اہم ہے، شاید وہ کبھی آپ کے پروگرام میں کسی نے کی نہ ہو یا کی بھی ہو، ہمیں سسٹمیٹیکلی کرپٹ بنایا جاتا ہے جان بوجھ کر. اچھا، ہمارے ملک کے طرح سے دیکھیں وہ اس طرح سے کہ ایسے قاعدے، ضابطے اور قوانین بنا دیے جاتے ہیں کہ میں مجبور ہو جاؤں کہ میں کرپشن کروں اور اس کا حصہ بن جاؤں، اور بعد میں تاکہ مجھے مقتدر حلقے جو ہیں وہ بعد میں بلیک میل بھی کریں اور تاکہ میں ان کی من مانی اور مرضی کے مطابق زندگی گزاروں، نہ کہ میں اپنی منشا کے مطابق اپنے فیصلے کر سکوں. اگر میں جج ہوں تو مجھے ایسے سسٹم کے اندر انوالو کر دیا گیا کہ میں کرپشن کروں گا. اگر میں تاجر ہوں تو مجھے اس طرح کا تجارت کا نظام دے دیا گیا کہ وہ کرپشن کے بغیر چل ہی نہیں سکتا. تو لہٰذا جب میں کمزور وکٹ پہ کھڑا ہوں، سسٹم میں فلاز ہیں جی، جب میں کمزور ہوں، اتنا زیادہ ہو گیا، مجھے کمزور کر دیا گیا اخلاقی اعتبار سے، کرپٹ بنا کر مجھے کمزور کر دیا گیا. اب میں اپنی آواز نہیں اٹھا سکتا، اپنی اظہار رائے کی میری آزادی تب دب جاتی ہے پھر، کیونکہ میرے اندر خوف پیدا ہو جاتا ہے بیکاز میں نے کرپشن کی ہوتی ہے، میں نے قاعدے ضابطے کی خلاف ورزی کی ہوتی ہے اور ہر طرح سے کسی نہ کسی طرح سے کہیں نہ کہیں سے میں کرپٹ جو ہے وہ بن گیا ہوں. تو لہٰذا مجھے تو کرپٹ بنا دیا گیا ہے.
अच्छा सलमान, बचपन में हमें पढ़ाया जाता था कि ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, लेकिन जब हम अमली तौर पर अमली ज़िंदगी का हिस्सा बने तो हमें पता चला कि ईमानदारी का तो फ़ायदा ही नहीं है। जो जितना मक्कार है, जो जितना चालाक है, वो उतना कामयाब है। इन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि अमीर और गरीब के फ़र्क को मिटाना होगा। जब तक ये फ़र्क नहीं मिटेगा ना, करप्शन रहेगी। आप क्या कहते हैं इस पर? एग्जैक्टली, जहाँ इनइक्वालिटी आती है वहीं पर इनजस्टिस आता है। जब इन्होंने बात की कि डिस्ट्रीब्यूशन ही नहीं ठीक हो रही, तो जब डिस्ट्रीब्यूशन ठीक नहीं हो रही तो करप्शन ऑटोमेटिकली आएगी। बिल्कुल। लेकिन मैं यहाँ पर बल्कि वे फॉरवर्ड की बात करना चाहूँगा कि बेहतर कैसे करें। ठीक है, पॉलिसीज़ बन रही हैं, मेरा ख्याल है कि लोगों को शऊर दिलवाया जाए, लोगों को शऊर दिलवाया जाए, उन्हें बताया जाए कि आपके हकूक़ क्या हैं। जैसे हम बार बार बताते हैं, कौन अपना हक खुद ही मार रहा है? लोग अपना हक खुद ही मारते हैं, लोग खुद ही दोस्तियां करते हैं, लोग खुद ही पर्सनल बेनिफिट्स के लिए उनको चाय पे बुलाते हैं, अफसरान को उनसे काम निकलवाने के लिए नाजायज़ एक ताल्लुक़ कायम किया जाता है, उनकी मनमानियाँ पूरी की जाती हैं, उनके तमाम अहो भगत की जाती है, उनको हार पहनाए जाते हैं, उनको घरों में दावत दी जाती है। आपको किसने कहा है ये सब कुछ करने को? क्यों? क्योंकि आपके अंदर खौफ है, आपके अंदर है वो प्रॉब्लम जिसको आपने निकालना है, तो तभी जाके करप्शन जो है वो एलिमिनेट होगी। अब बात करते हैं सिस्टम की। सिस्टम ये है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जहां पुलिस अदलिया को कहा करप्ट, वहीं पर तीसरे नंबर पे आपके ठेकों का जिक्र आया। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा करप्शन तो रोड्स पे चल रही है। रोड का ठेका, जब एक ठेका निकलता है तो उसमें से अगर 2% कमीशन भी हो तो वो करोड़ों में जाती है। अगर आप यही सिस्टम आप लोकल गवर्नमेंट में ले आए, मैं नहीं कहता कि लोकल गवर्नमेंट कोई इतना प्योर सिस्टम है या वहाँ पे करप्शन नहीं होगी या वहाँ लोग बदल जाएंगे, लेकिन लोकल गवर्नमेंट सिस्टम में आप इतने ज़्यादा लोग होते हैं और इतनी मन्यूट चीज़ों के बारे में बात चल रही होती है। जी मेरी आधा किलोमीटर रोड बननी है, जी फलानी जगह इतनी सी कंस्ट्रक्शन होनी है, वो सबके सामने पता होता है सबको कि कहाँ कितना पैसा लगना है, किसने घपला किया, क्या हुआ। वो मिनट चीज़ें होती हैं जो हर किसी के माइंड में उस टाइम चल रही होती हैं। लेकिन अगेंस्ट द लोकल गवर्नमेंट सिस्टम एक एमपीए बैठ के ठेका दे देता है किसी कंपनी को और वो अपना हिस्सा लेके वो निकल जाता है, कंपनी को ठेका मिल जाता है, अफसरान को अपना हिस्सा मिल जाता है। और यही चल रहा है पाकिस्तान में। इसलिए तो रोड्स की बात की गई है कि सबसे ज्यादा करप्शन यहां पर हो रही है, ठेकों में हो रही है। नेक्स्ट कम्स के अगर आप कराची से लेके गिलगित तक उठा लें, नाजायज कंस्ट्रक्शंस कहां हुई? नाले आपके ब्लॉक हो गए, रोड्स आपके ब्लॉक हो गए, पैसेजेस आपके ब्लॉक हो गए। आपका लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी आज सर पकड़ के बैठा हुआ है कि किसने ये नक्शे अप्रूव कर दिए, कहां से कहां गली निकल रही है, गली आगे जाके कहां बंद हो जाती है, किसी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा। आज शहर का प्लान बार बार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बैठ के कहता है प्लान लेकर आओ, शहर का प्लान लेकर आओ। वो ना फैसलाबाद का प्लान दिया जा रहा है, ना लाहौर का प्लान दिया जा रहा है। किसने कहां पर वो मैप अप्रूव किए, किसी को कुछ समझ नहीं आ रही। फिर फैसलाबाद लाहौर की आप मार्केट्स उठा लें, वो मार्केट्स में अब मार्केट जाते जाते आगे एक बिल्डिंग आ जाती है, बिल्डिंग खत्म होती है, फिर एक मार्केट आ जाती है। कहां कोई डायरेक्शन थी, कहां कुछ चीजें थी जो प्लान के मुताबिक हुई हैं? नहीं हुई। दिस इज करप्शन एंड यू हैव नो वे आउट टुडे। आज आपको समझ ही नहीं आ रही आप कहां से निकलें, कहां जाएं। फिर आप जैसे अब कराची का एक लेटेस्ट वाकया जब चल रहा है कि वहां पे जो नाले ब्लॉक हुए हुए हैं, यही सिचुएशन लाहौर में आने वाली है और आ भी चुकी हुई है कि लाहौर में भी अनकरीब ये आपको कूड़ा भी नजर आ रहा है, ये आपको सड़कें गंदी नजर आ रही हैं। अनकरीब ऐसा लगेगा जैसे फ्लड का सीजन आएगा और वो फ्लड ही हो जाएगा लाहौर। लेकिन इससे बाहर निकालने का तरीका यह है कि आज भी टाइम है, हम अपने तमाम नुमाइंदों को बिठाएं, तमाम अफसरान को बिठाएं, करप्शन से निकल जाएं। एक बंदे को जो बेनिफिट दिया जाता है अपनी मर्जी की खातिर या अपने सर्कल को बेनिफिट दिया जाता है, हमें उससे बाहर निकलना पड़ेगा। एंड हु इज गोइंग टू टेक आउट वही हम लोग ही। हम अपनी गली मोहल्ले के बारे में बात करते हुए डरते हैं। हमें लगता है कि यार मुझे 6 महीने बाद अपने एमपी एमएनए से काम पड़ जाएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन वो हम जब छोड़ देते हैं तो फिर मुल्क छोड़ने पर आ गए हैं आज। तो क्या बात करें आज? हुकूमती सतह पर काम होना बहुत जरूरी है। सर मैं आपकी तरफ आऊंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब इख्तदार में आई तो उन्होंने एहतसाब का नारा बुलंद किया कि अब पाकिस्तान को हम करप्शन फ्री कर देंगे। 3 साल गुजर चुके हैं, आज भी पाकिस्तान करप्ट तरीन मुल्क है। हुकूमत क्या कर रही है? आपको क्या लगता है, हुकूमत संजीदा है या फिर पाकिस्तान में इतने माफियाज हैं कि उनके साथ मुकाबला करना बहुत मुश्किल है? नहीं, माफियाज तो पाकिस्तान में हैं और सबसे ज़्यादा माफियाज इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ हैं। अच्छा। तो ये माफियाज की हुकूमत है
اور مافیاز ہی اس کو لے کر آئے ہیں اور مافیاز نے مسلط کیا اس کو. تو یہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ اصل میں دیکھیں مہنگائی ہے بہت زیادہ اور فی کس آمدن ہے کم, لوگوں نے جینا ہے, گزارا کرنا ہے. اب میں کرپشن کو اور مائکرو لیول پر یا مائنیوٹ لیول پر لے جاؤں تو تاجر ہے, تاجر ذخیرہ اندوزی بھی کرتا ہے, تاجر ملاوٹ بھی کرتا ہے, تاجر 2 نمبر سودے بھی بیچتا ہے. تو دس از آلسو سم سارٹ آف اے کرپشن, یہ بھی زیادتی ہے, ظلم ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ اوپر سے لے کے نیچے تک تمام کا تمام آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. بالکل. اور اس کو درست کہاں سے کرنا ہے اور سٹارٹ کہاں سے لینا ہے, سوال یہ ہے. سٹارٹ آپ نے لینا ہے اوپر سے بڑی مثالیں قائم کر کے. آپ نہیں کرتے کیونکہ اوپر مقتدر لوگ جو ہیں, وہ صاحب اختیار لوگ جو ہیں, وہ آپ کو اپنے خلاف کارروائی کرنے نہیں دیتے, بیکاز قانون بھی وہی بناتے ہیں اور اس قانون پر عملداری بھی وہی کروا رہے ہوتے ہیں, لہٰذا وہ مضبوط ہاتھ ہیں. آپ کا زور چلتا ہے غریب پہ, کمزور پہ. جب آپ کمزور اور غریب کو دباتے ہیں اور کہتے ہیں بھائی تو نیک ہو جا, ہم نے نیک نہیں ہونا, بالکل ہم نے کرپٹ ہی رہنا ہے, تو مجھے پھر بتائیں کہ کرپشن کیسے ختم ہوگی. اور یہ تحریک انصاف کی حکومت یہ سب سے زیادہ کرپٹ ہے, اور اس دور کے اندر کرپشن میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے, اور کرپشن کم نہیں ہوئی, اور یہ جھوٹے ہیں, یہ فراڈی ہیں, اور 2 نمبر ہیں اور دھوکے باز. چلیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں, مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. ناظرین, کرپشن پر ہم بات کر رہے ہیں کہ کرپشن کو کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے. سلمان, میں آپ کی طرف آؤں گی. سب سے پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے کہ کرپشن کتنی قسموں کی ہوتی ہے, کس طرح کی کرپشن ہو سکتی ہے. فرسٹ آف آل, جس طرح کرپشن کی آپ ڈیفینیشن کو الیبوریٹ کر لیں تو مس یوز آف اتھارٹی آ جاتی ہے. جو افسران کے اوپر زیادہ تر کیسز ہیں وہ مس یوز آف اتھارٹی ہے, کہ اپنی اتھارٹی کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے آپ نے ٹھیکے الاٹ کر دیے, یا اپنی اتھارٹی کا مس یوز کرتے ہوئے آپ نے کسی کو بینیفٹ دیا, آپ نے کسی مطلب کمیونٹی کو, مخصوص کمیونٹی کو فائدہ دیا, اور اس کے عوض آپ نے کیا لیا وہ ایک علیحدہ پروسیجر ہے, وہ انکوائری میں سامنے آتا ہے. لیکن جب ہم کرپشن کی قسموں میں جاتے ہیں, فار ایگزامپل اگر ہم بات کر لیں سب سے پہلے پولیس کی, تو پولیس جب فرسٹ انفارمیشن رپورٹ آپ کے سامنے لانچ ہونا ہوتی ہے, تو جس کی خاطر آپ عدالتوں میں بھی چلے جاتے ہیں, لیکن عدالتوں کا روٹ بھی آپ جب اختیار کر کے واپس آتے ہیں, اٹس اگین اے کاسٹلی. جب آپ پولیس کے پاس ڈائریکٹ چلے جاتے ہیں تو پہلے تو وہ یہ ہے کہ وہ آپ کو انٹرٹین ہی نہیں کرنا چاہتا, وہ انٹرٹین نہیں کرنا چاہتا, پھر آپ 5-10 ہزار اور پھر اس طرح یہ کام چلتے ہیں. اور پھر آپ ایک مرضی کا, یہاں تک انفلوئنشل لوگ اپنی مرضی کا تھانہ بھی خود سلیکٹ کرتے ہیں کہ کہاں پر FIR لانچ کروائی جا سکتی ہے, اور انکوائری کہاں پہ کروائی جا سکتی ہے. اور یہ سب کچھ وہ کیوں کر رہے ہوتے ہیں؟ ایک ہمارے ہی لوگ ہیں جو کسی سے پیسہ نکلوانا چاہ رہے ہوتے ہیں, مانا کہ آپ کا جائز ہوگا مسئلہ, مانا کہ اس نے آپ سے پیسے لوٹے ہوں گے, لیکن اس کے لیے بھی آپ رانگ مینز یوز کرتے ہیں, اس کے لیے بھی افسران جو ہیں وہ آپ کو رانگ ڈائریکشن دکھا دیتے ہیں. یہ تو ہونا چاہیے تھا کہ اگر آپ کو کسی سے پیسے نکلوانے ہیں تو ایک لیگل رائٹ اور ایک لیگل پلیٹ فارم ہے, اس کو آپ کو یوز کرنا چاہیے تھا. لیکن اگین دے آر گوئنگ اگینسٹ دا سسٹم. اگین جو افسران بیٹھے ہوئے ہیں, جو وہاں پہ مورر بیٹھا ہوا ہے, جو وہاں پہ انویسٹیگیشن والا بیٹھا ہوا ہے, وہ خود آپ کو ڈائریکشن بتاتا ہے کہ آپ نے کہاں پہ کس کس کو دینے ہیں پیسے, اور کس کس طرح میں ان کے خلاف FIR دیکھیں کیسی لانچ کرتا ہوں, ان کو پھنسا کے رکھ دوں گا میں. یہ یہاں پر پولیس آ جاتی ہے. پھر آپ عدلیہ میں چلے جاتے ہیں کہ جب کہتے ہیں نا کہ جب مرڈر کیس آتا ہے نا تو سارے خوش ہو جاتے ہیں کہ مرڈر کیس آیا ہے کسی کا اور بہت پیسے آئیں گے, اور سارے اس میں جو ہے وہ ابلائج ہوتے ہیں, اور اینڈ تک چلتا رہتا ہے نظام. آپ کا پریزن ڈپارٹمنٹ بھی بیچ میں آ جاتا ہے. پریزن ڈپارٹمنٹ میں جہاں جہاں وہ جو ملزم ہے, جہاں جہاں آپ کے روٹس فالو اپ کیے جائیں گے, وہاں وہاں پیسہ آرام سے لگ جائے گا, اور اس کی کمپلین کوئی نہیں کرے گا, کیونکہ جو بندہ ہے اس کی فیملی ہے, آپ کو لگ رہا ہوگا آپ اس کو oblige کر رہے ہیں, اور افسران جو ہیں وہ اس کو کسی کھاتے میں کرپشن نہیں سمجھتے. پھر آپ آ جاتے ہیں, جو میں ان کی بات کر رہا ہوں جو ڈائریکٹ ہیں عوام کے ساتھ. نیکسٹ کمز ریونیو ڈپارٹمنٹ. ریونیو ڈپارٹمنٹ میں سب سے پہلے تو یہ کہ آپ
काम एप्लीकेशन देने से पहले ही आपको पता होता है जी वहाँ तो पैसे लगेंगे, पटवारी, फिर एसी, फिर एडीसीआर, एसीजी, जितने भी अफसरान बैठे हुए हैं। एक तो ये कि वहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन आप दें फौरी इंटरटेन नहीं होती, 3 से 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने, इवन कि एक अफसर के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा आ जाता है और आपका जो प्रोसीजर है वो चलता रहता है। और इन द एंड आपको पता चलता है यार पटवारी को 2 लाख रुपया दिया था, और या आपका काम नहीं हुआ तो आपका साथ वाला ही कह रहा होगा यार तूने पैसे नहीं ना दिए होंगे तो इसलिए तेरा काम नहीं हुआ। तो ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट्स की पोजीशन है इस टाइम। रेवेन्यू डिपार्टमेंट्स के केसेस जो हैं वो आपके सामने आपके मुल्क में 20-20, 25-25 साल चल रहे हैं, और लोगों का जब फैसला होना है तब तक वो उनकी मौत भी हो गई होती है। ये हमारी रियलिटी है रेवेन्यू डिपार्टमेंट की। नेक्स्ट आप उठा लें सबसे पहले लेस्को को। लेस्को को आप उठा लें तो आपका लाइन बैंक, कहाँ से करप्शन शुरू होती है, कहाँ जाती है। हम बात कर रहे हैं उस ऐसे निज़ाम की जहाँ पर प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस हैं। अफसरान इलाका सेलेक्ट करते हैं। अफसरान का इलाका सेलेक्ट होता है कि किसने कहाँ पे लगना है, कौन सा एसडीओ इंडस्ट्रीज में लगेगा, कौन सा एसडीओ कमर्शियल में लगेगा। सिस्टम में फ्लॉज हैं और फ्लॉज को ठीक करने की जरूरत है। ये सिस्टम में फ्लॉ अवाम की वजह से है। अवाम की वजह से। बहुत अच्छी आपने बात की सर। जायज़ काम भी करवाना होना, या अगर आपने सिग्नल तोड़ा है, एक नाजायज़ अमल आपने किया, तो आप क्या कहते हो उसको 500 दे के 1000 दे के जान छुड़वा देते हो। अगर मैं रेहड़ी बान की बात करूं जो कि फ्रूट्स बेच रहा है, वो भी कोशिश करता है कि मैं कोई 10, 12, 1300 का दाल लगा ही लूँ। तो सर अवाम करप्ट है, अवाम को ठीक होने की ज़रूरत है। कि कितना हम हुकूमत को ब्लेम करेंगे, हुकूमती सतह पर बोलेंगे काम होना चाहिए, अगर हम करप्ट हैं, हम अपने आप को ठीक नहीं कर पा रहे तो तब्दीली कैसे आएगी? तब्दीली ऐसे आएगी। एक पॉइंट ऐड करना चाह रहा हूँ क्योंकि हमारा लॉयर्स का है, हम एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं कि हमारे पास क्लाइंट चलकर आता है और हमारा जो क्लाइंट है हमें ये नहीं कहता कि बताएं 2 महीने में केस का क्या बनेगा या हल हो जाएगा या नहीं। वो ये कहता है कि ਤੁਹਾਡਾ एसपी जानन वाला है, ਤੁਹਾਡਾ फलाना अफसर जानन वाला है। हम लॉयर्स को भी वो क्लाइंट लेना चाहता है जिसकी अफसरों के साथ मिली भगत हुई हुई है। ये हमारी सोसाइटी। मैं इसमें ऐड ये करना चाह रहा हूँ, देखें जब तक सोसाइटी के अंदर कानून की हुक्मरानी नहीं ना होएगी तब तक करप्शन ख़त्म नहीं होगी। और कानून की हुक्मरानी तब होगी जब कानून आप वो बनाएंगे जो आम फहम हो, सादा आसान हो और आपकी लोकल ज़ुबान में हो और हर किसी को पता हो और उसको आगाही हो कानून की। जब तक आपके कानून इतने मुश्किल हैं, बाहर से आपने कानून यहाँ इम्प्लीमेंट कर दिए, आपने लोकल कस्टम्स नहीं देखे, रसूम और रवाज और उनकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन के वाले से आपके पास कोई मनसूबा नहीं, आपको पता ही नहीं कि ये ज़मीनी कार के मुताबिक कानून है कि नहीं। फिर अगली बात जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये कि सादा ज़ुबान होगी और फिर इसको जो राइट ऑफ इंफॉर्मेशन है, यानी आपको वो स्टैब्लिश करना पड़ेगा कानून के मुताबिक कि मैं कोई इंफॉर्मेशन किसी अपना सरकारी मुलाजिम या रियासत के मुलाजिम के बारे में लेना चाहता हूँ, रियासती इदारे, मुझे मिलनी चाहिए। जब वो मुझे मिलेगी तो तब मुझे पता होगा कि मैंने इसके साथ क्या करना है। बिल्कुल, हुकूमती सतह पर काम होना चाहिए। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी डिबेट थी, बहुत अच्छी बहस थी। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि ख्वाब गफलत से बेदार होने की ज़रूरत है, तरक्की याफ्ता मुल्कों की पैरवी करने की ज़रूरत है। आज का पैगाम हमारा यही है, से नो टू करप्शन। ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद आपको वेलकम कहते हैं। नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम करप्शन के हवाले से बात कर रहे थे, संजीदा गुफ्तगू हो रही थी कि करप्शन को किस तरह से पाक करना है। तो ब्रेक के बाद मैंने सोचा कि जो आवाम हमें देख रही है उसकी रूह की ताजगी के लिए भी कुछ कर लिया जाए। तो हम बात करेंगे मौसीकी की, म्यूज़िक की बात करेंगे, क्योंकि वो कहते हैं ना कि आपकी रूह की ग़ज़ा है म्यूज़िक। कुछ लोगों को बहुत लाउड म्यूज़िक पसंद होता है, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा धीमा म्यूज़िक, क्लासिकल म्यूज़िक पसंद होता है। तो हम थोड़ा सा आज म्यूज़िक के बारे में बात करेंगे। तो अपने गेस्ट का तारुफ आपसे करवाए चलती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं अली जान, गुलकार हैं, और अब तो माशाल्लाह से एक जो हुकूमत की जानिब से एक स्कीम है कामयाब जवान प्रोग्राम, उनका भी जो मेन गाना है वो इन्होंने गाया है। तो अली, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अली, सबसे पहले तो अपने बारे में बता दीजिए कि कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसी हैं? ठीक मैं है, बिल्कुल ठीक ठाक। अली, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है और ये मैं जानती हूँ, बहुत से लोग भी जानते होंगे आपके बारे में। तो गाने का शौक़ कहाँ से हुआ, कहाँ से पैदा हुआ? जन्नत ऐसा है कि बचपन से ही आपको पता है कि वो स्कूल में नाते और मिली नगमे पढ़ा करते थे, और जब आवाज़ आपकी थोड़ी सी अच्छी हो तो फिर आपको इनाम भी मिल जाता। तो इसी तरह आगे चलते चलते स्कूल में पहले, उसके बाद कॉलेज में मिली नगमे और नाते हैं। लेकिन कॉलेज में जाके फिर आपको पता, थोड़े जब बच्चे बड़े होते हैं नए नए, तो फिर वो उनको शौक होता है गाना गाने का, क्योंकि आपको पता कुछ माहौल ऐसा होता है कॉलेज का। अम्मी अब्बू या मेरे पूरे ख़ानदान में कोई भी नहीं गाता। अच्छा। और मुझे भी गाने नहीं दिया जाता।
لیکن بس کالج میں جا کے دوستوں کے بیچ میں بیٹھ کے گانا شروع کیا اور لوگوں کو سن سن کے, مختلف سنگرز کو سن سن کے جو ہمارے لیجنڈز ہیں ان کو سن سن کے سیکھا, لسننگ اپنی بہتر کی. ہمارے جو پائنیئرز ہیں میوزک کے پاکستان میں, جس طرح سجاد علی صاحب ہو گئے, مہدی حسن صاحب ہو گئے, محمد رفیع صاحب ہو گئے, ان کو سن سن کے سیکھا اور اسی کو پھر آگے لے کے گیا. فیوریٹ سنگر کون ہے آپ کا؟ فیوریٹ سنگر میرے محمد رفیع صاحب ہیں, اور انہی کو سن کے میں نے سیکھا کہ گانے میں فیل کس طرح پیدا کی جاتی ہے, تلفظ کی ادائیگی کیسی ہوتی ہے, اور اس کے علاوہ اگر کسی گانے میں ہم نے ڈوب کے گانا ہے تو وہ آپ نے سیکھا نہیں ہے؟ باقاعدہ فزیکلی کسی سے نہیں سیکھا, لیکن جس طرح میں نے بھی آپ کو کہا کہ محمد رفیع صاحب ان کو میں سنتا تھا اور انہی کو اپنا استاد مان کے سیکھتا تھا. اچھا, روحانی استاد آپ سمجھ. تو کوئی گانا سنا دیں آپ, جو آڈینس ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کچھ سنا دیں. ضرور ضرور ضرور. آج کل ایک گانا بہت زیادہ میں گا رہا ہوں, وہ آپ کو سناتا ہوں. چلیں سنائیں آپ. آج جانے کی ضد نہ کرو, آج جانے کی ضد نہ کرو, یوں ہی پہلو میں بیٹھے رہو, یوں ہی پہلو میں بیٹھے رہو, آج جانے کی ضد نہ کرو. ہائے مر جائیں گے ہم تو مٹ جائیں گے, ایسی باتیں کیا نہ کرو, آج جانے کی ضد نہ کرو, آج جانے کی ضد نہ کرو. پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے, ہر گھر میں, ہر گلی میں, ہر کوچے میں آپ کو ٹیلنٹ نظر آئے گا. علی, آپ نے بہت اچھا گایا, آج جانے کی ضد نہ کرو. آپ کو بہت پسند ہے یہ گانا؟ بالکل, اور اکثر لوگ فرمائش کرتے ہیں اس کی, اور میں نے سوچا کہ آپ نے بھی سنا ہوگا یہ گانا, تو اس لیے سنا دوں. اور ہو سکتا ہے میں جب جانے لگوں تو آپ یہ دل میں سوچیں اس وجہ سے کیا کہ آج جانے کی ضد نہ کرو. اچھا, میں ایک میم دیکھ رہی تھی تو فریدہ خانم صاحب کی, تو اگر فریدہ خانم صاحب ایول ہوگی تو وہ کہیں آج جانے کی کرو. اچھا اچھا. اچھا, آپ نے کامیاب جوان پروگرام کا بھی جو تھیم سانگ ہے وہ آپ نے گایا ہے, کیسا لگا آپ کو گا کر؟ سب سے پہلے تو مجھے اس چیز کی خوشی ہے کہ اس طرح کے گانے جو ہوتے ہیں موٹیویٹ کرنے والے یوتھ کو اور نوجوان لوگوں کو, بہت کم گانے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے آج کل رومانٹک سانگز, اس کے علاوہ ریپ اور اس طرح کے سانگ چل رہے ہیں بہت زیادہ. تو یہ جب تھیم مجھے دی گئی گورنمنٹ کی طرف سے, تو میں نے سوچا کہ اس طرح کا گانا موٹیویٹ ہونا, اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پرانے جو سنگرز تھے وہ بناتے تھے, آج کل اس طرح کے گانے نہیں بن رہے. تو یہ بیسکلی پروجیکٹ ملا لاہور گیریزن یونیورسٹی کو, اور انہوں نے مجھ سے گوایا یہ گانا, اور یہ گانا پھر لکھا میرے بڑے بھائی نے, اور اس کی دھن. اچھا, آپ کے بڑے بھائی لکھتے بھی ہیں, گھر میں ٹیلنٹ ہے بھائی. میرے بڑے بھائی نے اس کو لکھا, اور اس کے بعد ہم نے اس کو کمپوز کیا, سارا اس کا میوزک تیار کروا کے جب ان کو سنایا تو ان کو اتنا پسند آیا یہ سانگ کہ انہوں نے کہا کہ اس کو ہم اس کا اپنا نیشنل سانگ بھی بنا سکتے ہیں, یعنی کہ اتنا اچھا سانگ ہے یہ. تو اس کے اب جب میں نے ان کو یہ گانا گا کے دے دیا, پھر ایسا کرتے ہیں سن لیتے ہیں, ضرور. چلیں, اوور ٹو یو علی. بہترین بہترین بہترین, اور کتنا خوبصورت لکھا ہے, تحریر کتنی خوبصورت ہے کہ مل کر چلنا ہے, مل کر کام کرنا ہے. بالکل بالکل ایسے ہی ہے. اس میں علامہ اقبال کے حوالے سے بھی کچھ لائنز ایڈ کی ہیں جو لوگوں کو بہت پسند ہے, کیونکہ علامہ اقبال نے ہماری یوتھ کو شاہین سے تشبیہ دی ہے, تو اس وجہ سے علامہ اقبال کو بھی اس گانے میں ان کی ورڈز کو استعمال کیا. بالکل بنتا ہے, پاکستان کا خواب دیکھنے والے اقبال تھے. بالکل علی, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے, آمین ثم آمین. تو آج کا پروگرام آپ نے دیکھا, اور میں جاتے ہوئے ایک دفعہ پھر سے کہوں گی کہ ہمارا آج کا پیغام یہی ہے, سے نو ٹو کرپشن. خدا حافظ.